السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کیبنٹ آور کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد۔ میں ہوں سلما کوثر۔ ناظرین ابھی وقت ہوا ہے اذان مغرب کا، سننے کی سعادت حاصل کیجیے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وزیراعظم عمران خان کی صدارت میں پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، انتخابی اصلاحات پر قانون سازی کے لیے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کا فیصلہ، وزیر خزانہ شوکت ترین کو سینیٹر بنایا جائے گا۔
शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुसलसल गलत बयानी की। हम चाहते हैं कि शरीफ खानदान के खिलाफ मुकदमात की रोजाना की बुनियाद पर समाअत हो। अल अरेबिया और रमजान शुगर मिल्स के 57 मशकूक अकाउंट्स थे। मुलाजिमीन के नाम पर भारी रकूम की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। नवाज शरीफ को पाकिस्तान आकर मुकदमात का सामना करना चाहिए। वजीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की मीडिया ब्रीफिंग। बलूचिस्तान की तरक्की का एक और मंसूबा 80 किलोमीटर झलझाव भेला शाहरा की बहाली और अपग्रेडेशन का संग बुनियाद। मंसूबा 3 साल में 7 अरब रुपए से जायद की लागत से मुकम्मल होगा। पसमानदा इलाकों की तरक्की हुकूमत की अवलीन तरजीह। करप्शन पाकिस्तान का बड़ा मसला है। गुज़िश्ता दौर में मोटरवेज की लागत आज से 20 करोड़ रुपए फी किलोमीटर ज्यादा थी। FIA को इन मंसूबों की तहकीकात का इख्तियार दिया है। तफसीलात कौम के सामने लाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का तकरीब से खिताब। मोदी का भारत इंतहा पसंद हिंदुत्वा पॉलिसी पर गामजन। इंतहा पसंद हिंदू रहनुमा ने 2 अक्टूबर तक भारत को हिंदू रियासत डिक्लेयर करने की डेडलाइन दे दी। मुसलमानों और ईसाइयों की भारतीय कौमियत छीन ली जाए। आचार्य महाराज का हिंदू रियासत का ऐलान न करने की सूरत में जल समाधि की धमकी। दौरा पाकिस्तान खत्म करने पर इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने माफी मांग ली। फैसले के हवाले से इंग्लिश खिलाड़ियों से मुशावरत नहीं की गई। अगले साल पाकिस्तान का दौरा करने के लिए पुरज़्म हैं इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन एन वॉटमोर। इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड की माजरत और पाकिस्तान के दौरे का ऐलान हमारे मौक़िफ़ की बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान की क्रिकेट के खिलाफ एक और साजिश नाकाम हुई। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन का ट्वीट। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं। अभी वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। कैबिनेट आवर के आगाज़ में आपको बताएं, पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में हुआ। इजलास में इंतखाबी इस्लाहात पर कानून साजी के लिए पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने का भी फैसला किया गया है। वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन को सेनेटर बनाया जाएगा। इजलास का मज़ीद अहवाल जानने के लिए हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ नमूद मुस्लिम। नमूद, बताइएगा और क्या फैसले हुए इजलास में?
دیکھیے آج کا جو اجلاس تھا وہ خاصا ہم اس لیے بھی کہیں گے کہ کافی عرصے کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف ہے یا یہ کہیں کہ جو حکومتی پارٹی ہے جس میں ان کے الائز بھی ان کا ایک پارلیمانی جو پارٹی ہے جو پارلیمان میں جو ان کی حکمت عملی ہے جو کام ہو رہا ہے اس کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے اور اس کو جو صدارت کی ہے وہ قائد ایوان یعنی کہ وزیر اعظم نے کی ہے. تو ایک بڑا ایک جمہوری عمل ہے. اور دوسرا اگر اس کو دیکھیں تو یہ اہم بھی اس لیے تھا کہ ایک عرصے سے کوشش کی جا رہی تھی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر کے جو قانون سازی ہونی ہے, جس قانون سازی پر کام کرنے کی ضرورت ہے, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اپوزیشن اپنا کردار ادا کرے. لیکن اس کا ابھی تک کوئی بھی اس قسم کا جسے کہیں گے کہ آئس بریک نہیں ہوئی تھی اور بہت سارے معاملات پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان بہت سے اختلافات چل رہے تھے, جس کی وجہ سے جو خاص طور پر حکومت جو چاہتی ہے, جس میں خاص طور پر جو انتخابی اصلاحات کا جو معاملہ تھا اس کو خاص طور پر ڈسکس کرنا تھا. وزیر اعظم نے اس حوالے سے اپنی پارلیمانی پارٹی سے مشاورت بھی کرنی تھی اور اپنی پارٹی کے جو ارکان ہیں جو کہ اسمبلی میں موجود ہیں, ایوان میں موجود ہیں, ان کو کچھ بریف بھی کرنا تھا اور ان کو اعتماد میں بھی لینا تھا, جو کہ وزیر اعظم مزید آگے کرنے جا رہے ہیں. لیکن آج جو سب سے اہم رہا کہ آج وزیر اعظم کو الیکٹرانک جو خاص طور پہ ریفارمز ہیں اس کے اوپر 2 بریفنگ بھی دی گئی ہیں آج کے اجلاس میں, جس میں پریزنٹیشن دی گئی جس میں ان کو بتایا گیا کہ انتخابی اصلاحات کیا ہوں گی. اور جو سب سے اہم آج کی خبر اس کو ہم کہیں گے وہ یہ کہیں گے کہ مشترکہ اجلاس بلانے کا جو فیصلہ کیا ہے پارلیمانی پارٹی نے, یقیناً یہ بڑی بات ہے کہ جتنے بھی پینڈنگ بل ہیں یا جو بھی قانون سازی ہے انتخابی اصلاحات کے ساتھ ساتھ جو دوسرے بھی قانون سازی کے جو بہت سارے بل پڑے ہوئے ہیں کہ جو کہ ایک ایوان میں ہو جاتے ہیں دوسرے ایوان میں رہ جاتے ہیں, تو وہ بھی تمام بل جو ہیں وہ اس جو آنے والا جو مشترکہ اجلاس ہے اس میں وہ منظور ہو سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ بنیادی مسئلہ انتخابی اصلاحات کا ہی ہے, وہ کہنے کو تو یہ ہے کہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے وہ بھی چیز ہے, لیکن ظاہر ہے جب تک اصلاحات نہیں ہوگی, جب تک اس کا قانون نہیں بنے گا, جب تک اس کو پارلیمان منظور نہیں کرتی, صدر مملکت اس پر دستخط نہیں کرتے, تو یہ صرف اس سے پہلے باتیں ہی رہیں گی. اب اگر ایوان میں یہ چیز آتی ہے اور ڈسکس ہوتی ہے اور مشترکہ اجلاس میں اس کو منظور کروا لیا جاتا ہے تو یقینی طور پر ایک اچھا جیسے کہیں گے ایک وہ قدم ہوگا کہ ہم اس کو انتخابی اصلاحات کو مزید بہتر کر سکیں گے, کیونکہ جب ایک دفعہ ایک اصلاحات آ جائے تو اس میں امینڈمنٹ کرنا کافی آسان ہو جاتا ہے, اس کو دیکھ کر دوسرے ارکان بھی اس میں آ سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو بریفنگ دی ہے وزیر اطلاعات نے وہ بھی یہی کہا ہے کہ ہم نے اپوزیشن کے ساتھ کوئی اپنے جو دروازے ہیں مذاکرات کے بند نہیں کیے کہ ہم نے مشترکہ اجلاس بلایا, بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کر اس قانون سازی, کیونکہ ظاہر ہے قانون ساز ادارہ جب موجود ہے تو اس قانون سازی کے عمل میں ہمارا ساتھ دے. جی بہت شکریہ نمود مسلم, آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا پریس کانفرنس کے حوالے سے. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے پریس کانفرنس میں مسلسل غلط بیانی کی. ہم چاہتے ہیں کہ شریف خاندان کے خلاف مقدمات کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو. وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فروخ حبیب کے ہمراہ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چودھری فواد حسین نے کہا کہ العریبیہ اور رمضان شوگر ملز کے 57 مشکوک اکاؤنٹس سے ملازمین کے نام پر بھاری رقوم کی منی لانڈرنگ کی گئی. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو پاکستان آ کر مقدمات کا سامنا کرنا چاہیے. عجیب بات ہے کہ پاکستان پر حکومت کرنے کے خواہش مند ملکی اداروں پر عدم اعتماد کر رہے ہیں. وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فروخ حبیب نے کہا کہ چیئرمین نیب تقرری کے لیے ملزم شہباز شریف سے مشاورت نہیں ہو سکتی. کبھی کسی ملزم سے پوچھا گیا کہ تفتیشی کون ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو اخلاقی طور پر اپوزیشن لیڈر نہیں ہونا چاہیے. شفاف الیکشن میں سب سے بڑی رکاوٹ شہباز شریف ہیں. وزیر مملکت نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 218 کے مطابق الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ صاف اور شفاف الیکشن کرائے اور اس حوالے سے سپریم کورٹ کے بھی واضح احکامات ہیں. کرپشن ایک ناسور ہے. کرپٹ لوگ اقتدار میں آ کر عوام کا پیسہ چوری کر لیتے ہیں. قیمتوں میں اضافے کے باوجود آج بننے والی سڑکوں کی فی کلومیٹر لاگت 7 سال قبل تعمیر ہونے والی شاہراہوں کے مقابلے میں کروڑوں روپے کم ہے. جھلجھاؤ بیلا شاہراہ کی بحالی اور اپ گریڈیشن کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ موجودہ حکومت کا نظریہ ملک کی یکساں ترقی ہے. سڑکوں کی تعمیر کے ذریعے بلوچستان کے پسماندہ علاقوں کو ملک کے دوسرے حصوں سے ملایا جا رہا ہے. مزید تفصیل بتا رہے ہیں اسد یار خان. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے. ماضی کی حکومتوں میں منصوبوں کی زیادہ لاگت ظاہر کر کے کرپشن کی گئی. انہوں نے کہا کہ شاہراہوں کے منصوبوں میں ہونے والی مالی بے ضابطگیوں کا جائزہ لینے کے لیے FIA کو تحقیقات کا کہا ہے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے. کرپشن کا مطلب اقتدار میں آ کے ٹیکس کا پیسہ چوری کرنا. جو غریب ملک ہیں ادھر سب سے زیادہ کرپشن ہے. آج اگر آپ 20 کروڑ کم کی سڑک بنا رہے ہیں 4 لین کی
2013 سے تو یہ سوچ لیں کہ انہوں نے کتنا زیادہ پیسہ بنایا ہے. پر کلومیٹر یہ نہ پیسے بناتے تو سوچ لیں کہ ہم اب بلوچستان میں اور کتنی سڑکیں بنا سکتے تھے. ملک کو اس سے کتنا بڑا نقصان پہنچا ہے اور تھوڑے سے لوگوں نے کتنا زیادہ پیسہ بنایا. وزیر اعظم نے کہا کہ ماضی کے حکمرانوں نے اپنے انتخابی حلقوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کبھی بلوچستان کی ترقی پر توجہ نہیں دی. موجودہ حکومت صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر بلوچستان میں ترقی کے ریکارڈ منصوبوں پر عمل پیرا ہے. جو حکومت سوچتی ہے اپنے 5 سال کے الیکشن کا، وہ کبھی بھی بلوچستان کو ڈیولپ نہیں کرے گی. میری گورنمنٹ کی آئیڈیالوجی یہ ہے کہ یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا جب تک ایکویٹیبل ڈیولپمنٹ نہ ہو. میری گورنمنٹ جب سے آئی ہے ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ جو علاقے پیچھے رہ گئے ہیں ہم ان کی مدد کریں. بلوچستان کی ڈیولپمنٹ پاکستان کی ڈیولپمنٹ کو فائدہ پہنچائے گا. ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ ہمارے جب 5 سال کمپلیٹ ہوں تو جو ہم پھر اپنا سکور کارڈ دکھائیں، اس سکور کارڈ میں یہ نظر آئے کہ پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ نے مل کے بلوچستان کے 5 سال میں وہ ڈیولپمنٹ کی جو بلوچستان کی ساری تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی. وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید نے ملک میں جاری شاہراہوں کے مختلف منصوبوں پر روشنی ڈالی اور کہا کہ شفافیت، منصوبوں کی بروقت تکمیل اور پسماندہ علاقوں کی ترقی وزیر اعظم کا ویژن ہے اور وزارت انہی اصولوں پر عمل پیرا ہے. بلوچستان کے وزیر اعلیٰ جام کمال خان نے کہا کہ جل جاؤ بیلا شاہراہ جنوبی بلوچستان کا اہم منصوبہ ہے جو صوبے کے پسماندہ ترین علاقے کی ترقی اور عوام کی خوشحالی میں اہم کردار ادا کرے گی. وزیر اعظم عمران خان نے 80 کلومیٹر طویل جھل جھاؤ بیلا روڈ کا سنگ بنیاد رکھا. جھل جھاؤ بیلا روڈ حکومت بلوچستان کا منصوبہ ہے جس کو نیشنل ہائی وے اتھارٹی 3 سال میں مکمل کرے گی. منصوبے کی تعمیر کے دوران مقامی افراد کے لیے 3000 روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوں گے. یہ منصوبہ ایران، افغانستان اور وسط ایشیائی ریاستوں کے ساتھ تجارتی روابط کے فروغ میں خصوصی اہمیت کا حامل ہے. اسد یار خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. ناظرین، حکومت کی مؤثر اقتصادی پالیسیز کے باعث معیشت پر مثبت نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے. جولائی تا اگست ٹیکس محصولات 42.3% اضافے کے بعد 857 ارب 80 کروڑ روپے ہو گئے. ٹیکس محصولات ہدف سے 167 ارب 50 کروڑ روپے زائد رہے. مالی سال کے پہلے 2 ماہ میں غیر ملکی سرمایہ کاری 25.9% اضافے سے 1 ارب 16 کروڑ ڈالر ہو گئی. جولائی تا اگست ترسیلات زر 10.4% اضافے کے بعد 5 ارب 40 کروڑ ڈالر ہو گئیں. ستمبر میں زر مبادلہ کے ذخائر 26 ارب 40 کروڑ ڈالر کی سطح پر پہنچ گئے اور برآمدات 35.4% اضافے کے بعد 4 ارب 60 کروڑ ڈالرز رہیں. ناظرین، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سابق صدر راولپنڈی چیمبر آف کامرس ملک شاہد سلیم صاحب. ماہر معیشت بھی ہے. ملک شاہد سلیم صاحب، بہت شکریہ آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دیا. سر، ترسیلات زر بھی بڑھ رہی ہیں، 10.4% اضافہ ہوا ہے، فورن ریمیٹنسز بھی بڑھتی جا رہی ہیں. کتنی امپروومنٹ دیکھ رہے ہیں آپ اور کتنا بینیفیشل ہے یہ ہماری معیشت کے لیے؟ بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. ابھی آپ نے ساری ڈیٹیلز اور فگرز بولی ہیں. جو ہماری فورن ریمیٹنسز ہیں، غیر ملکی ترسیلات ہیں، تقریباً 43% بڑھ گئی ہیں. اور ایٹ دا سیم ٹائم ہماری جو فورن ریمیٹنسز ہیں جو کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی کی ہیں وہ بھی تقریباً 10.4% وہ بھی بڑھ گئی ہیں. اس کے ساتھ جو ہمارے غیر ملکی کرنسی کے ذخائر ہیں وہ بھی کافی بڑھ گئے ہیں. تو دیکھیں، یہ ساری چیزیں جب ایک سیکوینس میں ہو رہی ہیں اور ایک ہی وقت ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو غیر ملکی لوگ ہیں یا ہمارے اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کا پاکستان کی حکومت پہ اور پاکستان میں اب جو کام کرنے کے موقع ہیں ان پہ ٹرسٹ بڑھ رہا ہے. اور یہ ہم اپنے سابقہ انٹرویوز میں جب ہم آپ کے پاس آتے رہے یا ڈفرینٹ فورمز پہ بزنس کمیونٹی کے حوالے سے بھی جب ہم بات کرتے رہے ہیں تو ایک ہی چیز پہ ہم بھی ڈیمانڈ کرتے تھے، ایک چیز پہ ہم زیادہ گورنمنٹ کو کہتے تھے کہ آپ فوکس کریں، وہ تھا کنسسٹنسی آف پالیسیز. جب تک پالیسیز میں مستقل مزاجی نہیں ہوگی، اگر وہ اوپر نیچے بار بار چینج ہوتی رہی ہوں گی تو آپ کی جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس ہیں یا آپ کی انڈائریکٹ انویسٹمنٹس ہیں یا آپ کا جو اوورسیز پاکستانی ہے پھر وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. ان کا ٹرسٹ لیول، کانفیڈنس لیول جو ہے وہ نہیں رہتا. اس وجہ سے وہ پھر گھبراتے ہیں پاکستان، وہ دوسرے ملکوں کا رخ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ بڑی خوش آئند چیزیں ہیں کہ جی ہمارا جو فورن کرنسی ایکسچینج ریزروز ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، ترسیلات بڑھ گئی ہیں.
اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ فگرز بڑھ رہی ہیں تو آپ یہ جو دوسرا شعبہ اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. اس کا مطلب ہے کہ ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ برآمدات وہ بھی بڑھ رہی ہیں, تو اس وجہ سے بھی ہمارا فارن ایکسچینج ریزرو بڑھ رہا ہے. اس کا مطلب ہے ڈالر ہمارے ملک میں اب آنا شروع ہو گیا ہے. تو یہ خوش آئند چیزیں ہیں. ہر موقع پہ ہر جگہ میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ جب یہ اللہ تعالیٰ یہ چیزیں دے رہا ہوتا ہے, ہمارے ملک پہ اللہ کرم کر رہا ہوتا ہے, تو بالکل اس کا شکر تو ادا کرنا چاہیے. لیکن ابھی یہ ابتدا ہے. ابھی ہمیں ایز اے قوم, ہماری گورنمنٹ کو, ہمیں تاجر برادری کو اپنے ملک کے لیے بہت کچھ کرنا ہے اور ابھی ان ٹارگیٹس کو بہت اوپر لے کے جانا ہے. اس کے ساتھ اگر آپ بزنس کمیونٹی, ہم فورن ریمیٹنسز کی بات تو کر رہے ہیں, اور جو بیرون ممالک مقیم پاکستانی ہیں وہ زر مبادلہ بھیجتے ہیں, پاکستان کی ایکسپورٹس کے حوالے سے بھی کچھ اچھی خبریں آ رہی ہیں. کیا سمجھتے ہیں جو ایکسپورٹس کی مد میں پاکستان کو ریمیٹنسز مل رہے ہیں ان کے لیے جو پالیسیز بنائی جا رہی ہیں وہ بھی دیر پا ہیں, اور کچھ تجاویز اگر آپ پیش کرنا چاہیں, ساتھ ہی ساتھ اب کچھ ٹیکس محصولات کے حوالے سے بھی بات کریں گے. جی دیکھیں, جہاں تک آپ نے برآمدات اور ان کے لیے بنائی گئی پالیسیز کی جو بات ہے, یقیناً ابھی تک اس میں بہت امپرومنٹ کی ضرورت ہے. ایز آف ڈوئنگ بزنس کی جو ہم بات کرتے ہیں, ایز آف ڈوئنگ بزنس کے سلسلے میں آ جاتا ہے, اس میں ہمیں اپنے ایکسپورٹرز کو خاص طور پہ پوری پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو بالعموم اور اس کے ساتھ بالخصوص ہمیں ایکسپورٹرز پہ بھی ابھی ان کو زیادہ سپورٹ کرنا ہے. ہماری گورنمنٹ نے تقریباً 1 سال پہلے ان کے جو کلیمز ہوتے تھے, جو ریفنڈز ہوتے تھے, اس پہ توجہ دی. اس سے ان کا جو کیش ان ہینڈ جو کیپٹل تھا وہ دوبارہ ریسرکل ہونا شروع ہو گیا پروسیس, اس سے ان کا ہاتھ سیدھا ہو گیا اور ہماری ایکسپورٹس بڑھ گئی. اب ایک خوش آئند چیز یہ ہے کہ ہمارا جو یورپین کنٹریز کا ہمارا جی ایس ٹی پلس اسٹیٹس ہے اس کو 2 سال کے لیے مزید بڑھا دیا گیا ہے. تو اب ہمیں ان چیزوں کا فائدہ اٹھانا چاہیے. اچھی قومیں, اچھے ملک وہی ہیں جو کہ مواقع اپرچونیٹیز کو ضائع نہیں کرتے. ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ ابھی بھی اتفاق سے, چونکہ ہمارا فارن کنٹری کا جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بڑا اس وقت اوپر جا رہا ہے, اس کی وجہ سے آئل کی قیمت بڑھتی ہے. آئل کی قیمت بڑھتی ہے تو پاور کی یعنی کہ بجلی کی قیمت بڑھتی ہے. بجلی مہنگی ہوتی ہے تو انڈسٹری جو ہے اس پہ افیکٹ آتا ہے. ہمارا ایکسپورٹس جو ہے ہم اس کو پراپر کمپیٹ نہیں کر پاتے. پالیسیز ہے زیادہ سے زیادہ جتنی مشاورت ہوگی, اگر اکیلی گورنمنٹ بیٹھ کے پالیسیز بنائے گی تو پھر بھی خوش آئند چیزیں نہیں ہوں گی. اکیلے ایکسپورٹرز بیٹھ کے ڈیمانڈ کرتے رہیں گے تو پھر بھی چیزیں نہیں ہو پاتی. تو ہم یہ کہتے ہیں بزنس کمیونٹی کے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا کریں. ہر پالیسی بنانے سے پہلے جب بیٹھ کے مشاورت سے ایز اے ٹیم کام کیا جاتا ہے تو پھر کامیابی زیادہ ملتی ہے. جہاں تک ٹیکس محصولات کا ہے تو وہ ہدف آپ پچھلے 2 مہینوں میں صرف آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو اس ششمائی جو چل رہی ہے فرسٹ کوارٹر اس کا فسکل ایئر کا, اس میں آپ دیکھ لیں تو بڑے ریزروز ہمارے اوپر جا رہے ہیں. بالکل ہمارے ریزرو بھی اوپر جا رہے ہیں شاہد سلیم صاحب, اور جیسے آپ نے کہا کہ ٹیم ورک ہمیشہ جو ہے وہ بہتر رہتا ہے اور ہم بہتر طور پر امپروو کر سکتے ہیں. اور جس طرح ہمارے ٹیکس ریٹرنز 42.3% بڑھے ہیں, یہ بلا شبہ ایک بڑا نمبر ہے, اور اگر اسی رفتار سے بڑھتے رہیں گے تو مزید بہتری آئے گی. یہ بھی فرمائیے گا کہ جو فارن انویسٹرز ہیں ان کے لیے اب یہ کتنا اٹریکٹیو ہوگا پاکستان میں انویسٹ کرنا, اور جو انویسٹرز کے لیے جو ماحول ہے وہ اس وقت کتنا سازگار سمجھ رہے ہیں آپ. اور جس طرح آپ نے پالیسیز کی کنسسٹنسی کی بات کی, تو کنسسٹنسی کے لیے کیا کوئی نیا سیٹ اپ لانچ کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ نہیں, دیکھیں ہمارے پرابلم ہمارا یہ رہا پچھلی حکومتوں کا کہ جی کنسلٹنسی تو کرتے نہیں تھے, اگر کرتے تھے تو جی اس کے باقاعدہ کمیٹیز بنا دی اور اس کے لیے زیادہ سے زیادہ ہم نے ادارے بنا دیے, لیکن کنسلٹنسی پھر بھی نہیں ہوتی تھی. تو ہم اس وقت وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ اضافی اخراجات یا اضافی ٹائم ضائع نہیں کیا جائے. یہی جو کنسلٹنسی ہے بس یہ روابط آپس میں بڑھائے جائیں, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو انوائرمنٹ ہے فارن ڈائریکٹ انویسٹر کا, دیکھیے پاکستان بہت کم ان چند ملکوں پہ ہے جس نے کووڈ کو بڑا اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے. تو اب پاکستان میں کاروبار کرنے کی یا ڈائریکٹ انویسٹمنٹ یا انڈسٹری لگانے کے زیادہ اچھے مواقع ہیں, کیونکہ پاکستان دنیا کی جو 7ویں بڑی منڈی ہے آبادی کے حساب سے مارکیٹ جو ہے. تو جو فارن انویسٹر ہے وہ تو کب کا چاہتا تھا پاکستان آنا, لیکن انفارچونیٹلی یہاں حالات سازگار نہیں ہوتے. تو اب اگر اس حکومت نے حالات سازگار کر دیے ہیں اور مزید اگر سپورٹ کیا جائے پالیسی کے لیے, پالیسی کے ساتھ بتایا جائے کہ یہ پالیسی جو ٹیکس ہالیڈیز ہیں یا جو اکنامک زون ہے یہاں پہ جو ہم سہولتیں دے رہے ہیں, ایٹ لیسٹ ان کا ٹائم 10 سال ہوگا, 5 سال ہوگا, تو پھر ڈائریکٹ فارن ایف ڈی آئی جو ہوگا اس کا زیادہ ٹرسٹ بڑھے گا کہ ہاں یہاں پہ پالیسی ایٹ لیسٹ 10 سال کے لیے. تو یہ وہ چیزیں جس سے ہم فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو زیادہ پروموٹ کر سکتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ ملک شاہد سلیم صاحب, آپ سابق صدر راولپنڈی
चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री हमारे साथ बात कर रहे थे और ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा, इसके साथ साथ जो बैरून ममालिक से ज़र मुबादला पाकिस्तान पहुँच रहे हैं, ख़ास तौर पर अगर हम बात करें पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स कीमत में और दूसरे ममालिक में मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से जो ज़र मुबादला पाकिस्तान भेजा जाता है, उस हवाले से आप बात कर रहे थे। और पॉलिसीज़ का तसलसल, आपने एक दफ़ा फिर यही कहा कि पॉलिसीज़ का तसलसल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि लोकल गवर्नमेंट के निज़ाम से जमहूरियत मजबूत होती है, हमें माजी की गलतियों से सीखना चाहिए। इस्लामाबाद में मकामी हुकूमतों के मुस्तकबिल से मुतालिक कौमी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि मकामी हुकूमतों के निज़ाम को फ़ाल बनाने से इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल होते हैं। हर नई हुकूमत के आने पर सूबाई, ज़िलाई और बल्दियाती सतह पर वसाइल और ताकत के हुसूल के लिए कोशिशें शुरू कर दी जाती हैं। उन्होंने कहा कि इस्लामी तारीख में बल्दियाती निज़ाम को अहमियत हासिल थी। 3000 साल पहले दरियाए सिंध की तहजीब बल्दियाती निज़ाम पर मुश्तमिल थी। सदर मुमलिकत ने कहा कि बल्दियाती निज़ाम में वसाइल और इख्तियारात की तकसीम होती है। बल्दियाती निज़ाम के अंदर 5 डीज मैं समझता हूँ हैं। एक ये है कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर, दूसरा ये है कि डिस्ट्रीब्यूशन करें रिसोर्सेज का, इसके साथ डिफ्यूजन ऑफ पावर एंड अथॉरिटी, मैनेजमेंट की डिकन्सेंट्रेशन है, और पांचवा जो है वो डिसेंट्रलाइजेशन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का भी हो जाए। इसकी स्पिरिट को समझ लीजिए कि लोगों से रब्ता, लोगों की खिदमत करना और लोगों की परेशानियों का एहसास, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ पार्टी, किस पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, हर पार्टी के अंदर ये जज्बा उभारा भी जाता है कि भाई लोगों की खिदमत करनी है। ये चीज़ मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर बल्दियात से शुरू होती है। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी शिबली फराज ने कहा है कि लोकल गवर्नमेंट का ढांचा मजबूत हो तो सम्राट निचली सतह तक जाते हैं। इस्लामाबाद में मुनक़िदा कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम अवाम की फलाह के लिए ज़रूरी है। लोकल बॉडीज़ बुनियादी तौर पे असल जमहूरियत का एक फाउंडेशन है। जिस तरह कोविड हुआ उसमें एक बार फिर साबित हुआ कि जिस मुल्क में, जिस सूबे में लोकल गवर्नमेंट का ढांचा इफ़ेक्टिव हो तो वो कितनी मदद कर सकता है। वो हर एक चीज़ को बड़े इफ़ेक्टिवली, बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से उसको हल कर सकता है। हमारे मुल्क ने आगे जाना है, हमने चीज़ों को आसान बनाना है, शफाफ बनाना है। ये जो टेक्नोलॉजी है इससे अब हम आंखें चुरा नहीं सकते। एक टेक्नोलॉजी का ऑप्शन है और एक पुराना ऑप्शन है। पुराना ऑप्शन ने हमें सिर्फ मसाइल दिए हैं, तनाज़े दिए हैं, तो हम चाहते हैं कि अब हम इस दौर में 21वीं सदी में जो एक मुल्क जो कि एटम बम बना लेता है, वो जो है तो एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन नहीं बना सकता। कैसे नहीं बना सकता, हमने बना के दिया। हमारे ही पाकिस्तानी भाइयों ने 100% हमारे जो लोकल इंजीनियर्स, यंग इंजीनियर्स, उन्होंने बनाई है ये, और मुझे उस पर बहुत फ़ख्र है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर कहते हैं कि NCOC की जानिब से 1 अक्टूबर से बंदिशों में नरमी या सख्ती करने का फैसला किसी भी शहर में वैक्सीनेशन की शरह देकर किया जाएगा। 40% से कम वैक्सीनेशन वाले इलाकों में बंदिशें लगाई जाएंगी। इस्लामाबाद में मौवन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए असद उमर ने कहा कि NCOC इजलास में वैक्सीन लगाने के अमल का जायजा लिया गया है। उन्होंने कहा कि जिन ममालिक में वैक्सीनेशन का अमल मुकम्मल हो चुका है वहाँ बंदिशों में नरमी की गई है। स्कर्दू और गिलगित हैं, गिलगित बल्तिस्तान से, आज़ाद कश्मीर से मुजफ्फराबाद और मीरपुर हैं, इस्लामाबाद है, क्वेटा है, पेशावर है और रावलपिंडी है। इन 8 शहरों के अंदर हम 1 अक्टूबर से बंदिशों में कमी करने जा रहे हैं। जहां पर ये बंदिशें कम नहीं हो रही, मैं अपील करूंगा इनके शहरियों से भी, इनके कारोबारी हजरात से भी, कि वो अपने अपने शहर की, अपने अपने सूबे की लीडरशिप से, सियासी लीडरशिप से, इंतज़ामी लीडरशिप से ये बात करें। अवाम की तरफ से ये मुतालबा आएगा तो इन शहरों के अंदर जो अभी तक उस रफ्तार से वैक्सीनेशन करने में कामयाब नहीं हुए, जो हदफ सेट किया गया था, वहाँ पर भी इंशाअल्लाह ताला तेज़ी आएगी। मावन खुसूसी बराए सेहत ने कहा कि वबा पर काबू पाने के लिए फोकस और महवर फोकस वैक्सीन होना चाहिए। उन्होंने कहा कि वैक्सीनेशन की वाफिर मिकदार मुल्क में मौजूद है। 12 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन शुरू कर दी गई है। वैक्सीन के बारे में किसी किस्म की अफवाहों पर कान ना धरें। ये बहुत ज़रूरी था कि हमारा जो तालीमी निज़ाम है
وہ چلے اور بغیر کسی رکاوٹ کے اب آگے چلے. تو اس کو ممکن بنانے کے لیے بہت اہم تھا کہ جو بچے ہیں ان کو بھی ویکسین لگے. تو یہ 12 سال سے زیادہ عمر والے بچوں کے لیے ویکسین کھول دی گئی ہے. یہ مفت ہے, اس کو لگوائیے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اہم طریقہ کار ہوگا اس وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے متاثرہ مزید 52 افراد جاں بحق ہو گئے, جس کے بعد ملک میں اب تک مہلک وبا سے جان کی بازی ہارنے والے افراد کی تعداد 27,690 ہو گئی ہے. گزشتہ روز کورونا کے 48,836 ٹیسٹ کیے گئے, جن میں سے 1,560 مثبت رپورٹ ہوئے. کیسز مثبت آنے کی شرح 3.19% ریکارڈ کی گئی. گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے متاثرہ 2,970 افراد صحت یاب بھی ہوئے, جس کے بعد اب تک صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد 11,67,000 سے تجاوز کر گئی ہے. اور ناظرین, وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ راولپنڈی, اسلام آباد سمیت 8 شہروں میں سینما کھولنے کی اجازت دے دی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ امید ہے لاہور اور کراچی کی انتظامیہ ویکسینیشن ڈرائیو کو بڑھائیں گے تاکہ اگلے 10 دنوں میں ان شہروں کے سینما بھی کھل سکیں. معاون خصوصی امور نوجوانان عثمان ڈار نے کہا ہے کہ تاکہ نوجوانوں کو معاشی اور سماجی طور پر تمام شعبوں میں مضبوط اور خود مختار بنانے کے لیے وزیر اعظم کامیاب جوان پروگرام کا اجرا کیا گیا, جو ملک بھر میں کامیابی سے جاری ہے. اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے معاون خصوصی امور نوجوانان عثمان ڈار نے کہا کہ کوشش ہے کہ سندھ اور بلوچستان میں نوجوانوں کی بہبود کے لیے کام کیا جائے. کامیاب جوان پروگرام کا جو پہلا کمپوننٹ تھا, جس میں نوجوانوں نے روزگار کی بات کی, امپلائمنٹ کی بات کی, اس کے لیے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے 100 ارب روپے رکھے تاکہ پاکستان کے نوجوان جو ہیں ینگ انٹرپرینورز بن سکیں. 1 لاکھ سے لے کے 2.5 کروڑ تک کا ہم نے وہاں ایک سبسڈائز لون پروگرام شروع کیا, اور مجھے خوشی ہے 20 ارب روپے ابھی تک تقسیم ہو چکے ہیں, اور تقریباً 26 ارب آپ کہہ سکتے ہیں منظوری ہو چکی ہے. اور پورے پاکستان میں تقریباً 16,000 سے زائد نوجوان اپنے مختلف چھوٹے بڑے کاروبار کر رہے ہیں. صرف ایک کمپوننٹ نے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے تقریباً 35,000 نوجوانوں کے لیے روزگار پیدا کیا. معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے کہا ہے کہ احساس پروگرام کو عالمی سطح پر گلوبل ماڈل تسلیم کیا گیا ہے. اقوام متحدہ جنرل اسمبلی میں سماجی تحفظ کے عنوان پر اعلیٰ سطح اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے کہا کہ ترقی پذیر ممالک کے لیے منصفانہ مالی وسائل اور گرین اور ڈیجیٹل معیشت کے فروغ کے لیے مربوط اقدامات کی اشد ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان, ترکی, نائجیریا, کوسٹاریکا اور عالمی بینک مل کر عالمی سماجی تحفظ فورم کی تشکیل کر رہے ہیں. اور افغان عبوری حکومت کے حوالے سے آپ کو بتائیں, افغان عبوری حکومت نے ملک میں ظاہر شاہ دور کے آئین کو عبوری طور پر لاگو کرنے کی تصدیق کی ہے. افغان عبوری وزارت اطلاعات کے ترجمان بلال کریمی نے پی ٹی وی نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سابق بادشاہ ظاہر شاہ کے دور میں عملی آئین کو ترامیم کے ساتھ محدود دورانیے کے لیے رائج کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ 1924 کا آئین عبوری دور کے لیے ہوگا. طالبان اپنا مستقل آئین لانے کی تیاریاں بھی کر رہے ہیں. ترجمان نے کہا کہ فی الوقت آئینی مشکلات دور کرنے کے لیے ظاہر شاہ دور کے آئین کو لاگو کیا جا رہا ہے. شرعی اور اسلامی اصولوں کی پاسداری کے لیے مذکورہ آئین میں ضروری ترامیم ہوں گی. بلال کریمی نے کہا کہ اپنے منشور کے مطابق شرعی آئین مستقل حکومت کے قیام کے ساتھ ہی لاگو کیا جائے گا. افغانستان میں خواتین اساتذہ اور ہیلتھ ورکرز نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ افغانستان کے ارب ڈالر غیر منجمد کرے اور انہیں امارات اسلامی افغانستان کے حوالے کرے. دارالحکومت کابل میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے خواتین اساتذہ اور ہیلتھ ورکرز نے عالمی بینک اور دوسرے اداروں سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ ان کی تنخواہوں کی ادائیگی میں معاونت کریں.
और नाज़रीन, यहाँ आपको आगाह करें कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जनूबी वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन किया। शदीद फायरिंग के तबादले में दहशत गर्दों के 4 कमांडर समेत 10 दहशत गर्द हलाक, जबकि उनके ठिकाने से बड़ी मिकदार में असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया। ISPR के मुताबिक हलाक होने वाले दहशत गर्द मासूम शहरियों की टारगेट किलिंग में मुलविस थे। ये दहशत गर्द जनूबी वज़ीरिस्तान में भी दहशत गर्दी की मनसूबाबंदी कर रहे थे। पाक फौज मुल्क भर से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुराज़िम है। नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि मोदी का भारत इंतहा पसंद हिंदुत्व पॉलिसी पर गामजन है। इंतहा पसंद हिंदू रहनुमा आचार्य महाराज ने भारत को हिंदू रियासत करार देने की डेडलाइन दे दी है। हिंदू इंतहा पसंद लीडर ने मोदी सरकार को धमकी देते हुए कहा कि 2 अक्टूबर तक भारत को हिंदू रियासत डिक्लेयर किया जाए। इंतहा पसंद हिंदू रहनुमा ने हिंदू रियासत का ऐलान न करने की सूरत में 2 अक्टूबर को जल समाधि की धमकी दी है। आचार्य महाराज ने मुतालबा किया है कि भारत में रहने वाले मुसलमानों और ईसाइयों की शहरियत भी छीन ली जाए। इससे कबल भी हम इस तरह के मामला देख चुके हैं जब भारत में बसने वाली अक़लियतों के लिए ज़िंदगी तंग की गई, ज़मीन तंग की गई और उनके लिए उनके ऊपर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े गए। आसाम में 20 लाख से ज़्यादा मुसलमानों की शहरियत को ख़त्म किया गया, इसका कानूनी तौर पर ख़त्म किया गया। इसके साथ साथ मुल्क के दीगर हिस्सों में बसने वाले न सिर्फ मुसलमान ईसाई बल्कि निचली ज़ात के हिंदुओं पर भी भारतीय हुकूमत जुल्म करती रही है और इस हवाले से पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने भारत को एक्सपोज भी किया है। पाकिस्तान फैक्ट्स के साथ पूरी दुनिया को आगाह भी करता रहा है। बिल्कुल रिजवान, ऐसे ही इस मामले पर बात करने के लिए हमने राब्ता किया है अब्दुल्ला हमीद गुल साहब से। तज्जियाकार हैं, माहिर है बैनुल अक़वामी उमूर के। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपने वक्त दिया। एक बार फिर से हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए जगह ख़त्म होती जा रही है। मुसलमानों के खात्मे के लिए तहरीकें जोर पकड़ रही हैं। अदम बर्दाश्त के रवैये वहाँ पर बढ़ते जा रहे हैं। कैसे देखते हैं आप इस सूरत हाल को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझ रहा हूँ कि अब दिल्ली जो है वो थैले से बाहर आ गई है। अभी तो बड़ा वाज़ेह उन्होंने बता दिया। उन्होंने जो है वो कहा कि सिर्फ हिंदुओं के लिए है। अभी उनको ये भी फैसला करना पड़ेगा। आप और चंद दिनों में देखेंगी कि जब पता चलेगा कि सिर्फ भारत में हिंदू के लिए नहीं बल्कि फिर उसमें जो उनकी ज़ात और बरादरी है और उसके अंदर ब्राह्मणों के लिए रह जाएगा आखिरकार। उसके अंदर जो फिर शूदर हैं, दलित जो कहलाते हैं, उनके लिए भी कोई जगह नहीं रह जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि क्या एक आज जिसको दुनिया को हम ग्लोबल विलेज के नाम से जानते हैं, आप अंदाजा हैरानकुन बात यह है कि उसके अंदर ऐसे भी लोग मौजूद हैं जिनको अछूत गर्दाना जाता है। क्या ये भारत का चेहरा है? क्या ये जो अभी आपके विजुअल सामने नजर आ रहे हैं, इसके अंदर बाकायदा RSS के गुंडे जो हैं बाकायदा ट्रेन करके अब और उनको यूनिफॉर्म पहन के तलवारें हाथ में लिए और ये जो राफरानी रंग को निकाल के ये क्या पैगाम दे रहे हैं? क्या दुनिया जो है वो हिंदुस्तान की ये जो एक दहशत गर्दाना पॉलिसी है उसको नहीं देख रही? क्या कश्मीर के अंदर उनको जो हिंदुस्तान के मजालिम है वो नजर नहीं आ रहे? छोड़ दें, अभी आपने जितना फरमाया कि 20 लाख लोगों की शहरियत मनसूख कर दी गई। भाई मैं तो हैरान इस बात में हूँ कि अगर 20 लाख लोगों की शहरियत उन्होंने इतने साल बाद मनसूख की तो उससे पहले उनकी क्या रियासत सोई हुई थी? क्या उनकी रियासत इतनी नाअहल है कि उनको ये भी नहीं मालूम कि ये 20 लाख लोग उनके शहरी हैं या नहीं है? इसका मतलब है कि इंतहाई ये कंप्लीट फेलियर है, उनकी स्टेट का फेलियर है, जिसके अंदर उनको ये भी नहीं मालूम चला कि ये लोग जो है वो शहरी नहीं है। अभी जिस तरह से एक सहाफ़ी ने जिस अंदाज में एक नाश के ऊपर जिस जाके बाकायदा कूदा और नाचा उसके ऊपर, क्या ये आपको एक ऐसे बीमार जहन जो है क्या उसकी अक्कासी नहीं करते? तो फिर इसका मतलब ये है कि भारत जो है इस खित्ते को आग लगा रहा है और भारत जो है वो मगरिब की थपकी के ऊपर जो मर्जी उसको मौका मिल गया है। क्योंकि अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, एक तरफ हम देखते हैं कि भारत रोग स्टेट तो बन चुका है और उसमें जो उनका एजेंडा है उसको अब वो ऐलान बता रहे हैं। दूसरी जानिब मकबूजा कश्मीर में बसने वाले लोग अपने हक के लिए जो जिद्दोजहद कर रहे हैं उसको मुबैना तौर पर दहशत गर्दी से जोड़ने की मजमूम कोशिशें भी की जाती हैं। यही वाकया या फिर इसी तरह की धमकी अगर हुकूमत को किसी और मुल्क में दी जाती तो क्या आलमी इदारों का या फिर आलमी ताकतों का रवैया ऐसा ही होता, खामोशी ऐसे ही होती?
देखिए बिल्कुल, मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि अफगानिस्तान पे एक खातून को अगर बुर्का पहना दिया जाए तो सारी दुनिया की आंखें जो हैं वो लग जाती हैं, तमाम दुनिया का मीडिया जो है वो वहाँ आके खड़ा हो जाता है। और वहाँ जहाँ इज्तिमाई ज्यादतियाँ हो रही हैं, जहाँ 16,000-17 हजार खवातीन को आपने इज्तिमाई आबरू रेजी की, क्या दुनिया को नहीं नजर आ रहा है? क्या यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट्स मौजूद नहीं है? क्या जो भारत के अंदर आप सिर्फ मुसलमानों की बात छोड़ दें, क्या दीगर मज़ाहिब को जो है वो आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का मौका, क्या ये वही नहीं है जिन्हें ज़बरदस्ती सलीबों को जो है उठा के, जो ईसाई बरादरी थी उनकी सलीबों को फेंक दिया गया आतिश के अंदर और कहा गया कि अगर तुम ज़बरदस्ती हिंदू नहीं बनोगे तो हम तुम्हें इसी अलाव में जो है वो जला देंगे? क्या चर्च के अंदर जो ऑस्ट्रेलियंस के ऊपर जो ऑस्ट्रेलियन निजात लोग आए हुए थे उनको जला नहीं दिया गया था इसी भारत के अंदर? क्या सिखों के जो मजालिम है वो कोई भूल गया है? क्या 8,661 सिखों को जो घर घर जाके ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद जो है उनकी रियासत ने जो है कत्ल किया, उनकी जो रोग आर्मी थी उसने कत्ल किया, क्या दुनिया को वो नजर नहीं आया? और फिर क्या कौन सी जो अकलियत है वो वहाँ महफूज है? और अकलियत को भी छोड़ दें, हिंदुस्तान के अंदर तो खुद सबसे ज्यादा जो गैर महफूज हैं वो तो बेचारे वो लोग हैं जिनको दलित कहते हैं, वो उनके महफूज नहीं है। डॉक्टर अम्बेडकर जो है वो पाकिस्तान के साथ इल्हाक करना चाहते थे कायदे आजम के साथ, लेकिन उस टाइम पे जाके गांधी भागे गए और उन्होंने जाके उनको हरिजन का खिताब दे दिया। बाद में वो उसको अपने लिए एक स्टिग्मा समझते हैं, अपने लिए कलंक समझते हैं और अपने आप को दलित कहलवाते हैं। अब मसला ये है कि जो कश्मीर के अंदर हो रहा है, कश्मीर को आप नहीं काबू कर सकते। जो कल उनकी पिटाई हुई है चीन की तरफ से, जो उनको हिंदुस्तान फौज को हजीमत उठाना पड़ रही है, हिंदुस्तान सिर्फ इस वजह से ज्यादा जो है वो आंखें निकाल के बाहर खड़ा हुआ है क्योंकि उसको मगरिब को कहीं उसको ये अंदाजा हो रहा है कि मगरिब उसके काले करतूतों के ऊपर और उसकी वहशियाना और दहशत गर्दाना जो हरकतें हैं उनके ऊपर इसलिए नहीं बोलेगी क्योंकि उनको चीन के मुकाबले में जो है वो कहीं एक मौका देना है। अब आप दीगर ममालिक के अपने मफादात हैं, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब आपने कि तमाम दुनिया अभी तक इस मामले पर खामोश नज़र आती है। पहले रिजवान कश्मीर में मुसलमानों की नस्ल खुशी की जा रही थी और अब भारत में इस तरह की पॉलिसीज़ अप्लाई करने की कोशिश की जा रही है जिससे मुसलमानों के खिलाफ अदम बर्दाश्त के रवैये को तकवीत मिलती है। मुसलमानों के अगेंस्ट तहरीकें चलना शुरू हो गई हैं और वो लोग चाहते हैं कि यहाँ पर मुसलमानों का खात्मा कर दिया जाए और उसको हिंदू रियासत डिक्लेयर किया जाए, और जब तक डिक्लेयर नहीं होगी तो उसके नतीजे में धमकियाँ भी दी जा रही हैं। निहायत अफसोसनाक अमल है और इसके लिए आलमी बरादरी को सोचना होगा, आगे बढ़ना होगा, आवाज़ उठानी होगी ताकि ये तहरीकें यहीं पर रुकें और मजीद कत्लेआम ना हो, मुसलमानों का मजीद कत्लेआम करने से रोका जा सके। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे। और सलमा, खित्ते का इस्तेहकाम और खित्ते में अमन जो है वो इससे वाबस्ता है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सैद अल मालकी ने लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दोनों ममालिक में ताउन के फ़रोग़ से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल क्या वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि दोनों मुल्क मुश्तरका मजहबी, सकाफती और तारीखी रिश्तों में बंधे हैं और पाकिस्तान इन ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान सनअत व तिजारत के शोबों में ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं जिन्हें मज़ीद वुसअत देने की ज़रूरत है। टोक्यो पैरालंपिक्स में सोने का तमगा जीतने वाले एथलीट हैदर अली ने लाहौर में पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से मुलाकात की। वज़ीर आला ने उन्हें डिस्क थ्रो मुकाबलों में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने पर मुबारकबाद दी और 25 लाख रुपए का चेक पेश किया। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि हैदर अली पूरी कौम के हीरो हैं और नौजवानों के लिए रोल मॉडल का दर्जा रखते हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत एथलेटिक्स समेत तमाम खेलों के फ़रोग़ में संजीदा है और इस मकसद के लिए सूबे भर में नए ग्राउंड्स और स्टेडियम्स तामीर किए जा रहे हैं। नाज़रीन, गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि हम एक कौम बनकर मुल्क को चैलेंजेस से निकाल सकते हैं। किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज लाहौर के दौरे के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर पंजाब ने कहा कि सियासत में अखलाकियात का पहलू मद्देनजर रखना चाहिए और गलत प्रोपेगेंडे को रोकना चाहिए। हमें अपने आने वाली नस्लों के लिए अच्छी रवायात छोड़नी चाहिए। गवर्नर ने कहा कि किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स पूरी दुनिया में मुस्तनद माने जाते हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना वबा में डॉक्टर्स की खिदमत काबिल तारीफ हैं। इससे पहले गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के सेनेट इजलास में शिरकत की।
पाकिस्तान बैतुल-माल के मैनेजिंग डायरेक्टर ज़हीर अब्बास ने इस्लामाबाद में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से मुलाकात की। मुलाकात में सवाबी में आलमाबाद वेलफेयर टाउन के क़याम पर बातचीत हुई। गरीबों को मसावी हुकूक देना रियासत की जिम्मेदारी है। हुकूमत की गरीबों और कमज़ोर तबके को ऊपर लाने की कोशिशें काबिल तारीफ है। पाकिस्तान वेलफेयर टाउन के क़याम से न सिर्फ सवाबी बल्कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा के बेसहारा और यतीम बच्चों, बेवाओं और दीगर नादार और गरीब खानदानों को रिहाइश के साथ साथ तालीम, सेहत और दीगर बुनियादी सहूलियात भी मैसर होंगी। सूबाई वज़ीर जेल खाना जात और तर्जमान हुकूमत पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि NCA में सलमान शहबाज की मशकूक ट्रांजैक्शन के हवाले से तफ्तीश की गई और इसके बाद NCA ने अपना फैसला दिया। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि शहबाज शरीफ ने NCA के फैसले को बुनियाद बनाकर खुद को बर्री ज़िम्मा करार देने की कोशिश की। शहबाज शरीफ ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में रमज़ान शुगर मिल्स की करप्शन का कोई तज़किरा नहीं किया। नाज़रीन, पाकिस्तान बैतुल-माल और यूनिवर्सिटी ऑफ मियांवाली के माबैन एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हुए हैं। इस्लामाबाद में होने वाली तकरीब में मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान बैतुल-माल मलिक ज़हीर अब्बास खोकर और यूनिवर्सिटी ऑफ मियांवाली के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर इस्लामुल्लाह खान ने मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए। मुआहदे के तहत पाकिस्तान बैतुल-माल यूनिवर्सिटी ऑफ मियांवाली में ज़र तालीम मुस्तहिक तालिब इल्मों को तालीम जारी रखने के लिए मुआवनत करेगा। मुफाहमती याददाश्त के मुताबिक तालिब इल्मों को इदारे के कायम दफातर में सूबाई और इलाकाई सतह तक इंटर्नशिप में शमूलियत के मौके भी फराहम किए जाएंगे। नाज़रीन, पाक चीन सफारती ताल्लुकात की 70वीं सालगिरह के मौके पर चीन के खलाई स्टेशन पर भेजा गया पाकिस्तानी परचम वापस लाए जाने के बाद चीन में पाकिस्तानी सफारत खाने के हवाले कर दिया गया है। इस सिलसिले में एक तकरीब चाइना अकेडमी ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी में मुनक्किद हुई। दोनों दोस्त हमसाया ममालिक के कौमी परचम सफारती ताल्लुकात की 70वीं सालगिरह के मौके पर चाइना मेड स्पेस एजेंसी की तरफ से 7 जून को चीनी खलाई स्टेशन पर भेजे गए थे। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम कल्ब मनाया जा रहा है। फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में इनके हवाले से सरगर्मियों के हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं हाफिज मोहम्मद अली आबिद। अमराज क़ल्ब के आलमी दिन के हवाले से फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में मुख्तलिफ सरगर्मियों का एहतमाम किया गया। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर हामिद सईद ने डॉक्टर फैसल अली और दीगर अमले के हमरा मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा किया और मरीजों में फलों की टोकरियाँ तकसीम की। उन्होंने मरीजों को अमराज दिल से बचाव के लिए मुख्तलिफ तरीकों से मुतालिक आगाही भी दी। सारी दुनिया में इस डे को इसलिए मनाया जाता है कि हार्ट डिजीज़ उन बीमारियों में आती है जो प्रिवेंटेबल है, यानी कि इससे बचा जा सकता है। तो इसमें लोगों की आगाही बहुत ज़रूरी है। जब लोग आगाह होंगे कि इसके रिस्क फैक्टर्स होते हैं, रिस्क फैक्टर ये है कि अगर वो पेशेंट को हो जाए किसी भी उम्र के अंदर तो उसके अंदर हार्ट प्रॉब्लम होने का या हार्ट अटैक होने का चांस बढ़ जाता है। उसमें शुगर, ब्लड प्रेशर, सिगरेट, आपके ख़ानदान में किस तरह के जीन्स आ रहे हैं। वर्ल्ड हार्ट डे हर साल 29 सितंबर को पूरी दुनिया भर में मनाया जाता है, जिसका पर्पस लोगों में ये आगाही देना है कि हम अपने सेहतमंद के साथ किस तरह ज़िंदगी गुजार सकते हैं। इसके लिए पैगाम मेरा यही है कि रोज़ाना 30 से 40 मिनट की वॉक करें, तंबाकू नोशी को तर्क करें, फल और सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें, जंक फूड को अवॉइड करें और अपना ब्लड प्रेशर, शुगर और कोलेस्ट्रॉल को अच्छा कंट्रोल करें। मुख्तलिफ दवासाज कंपनियों की तरफ से वर्ल्ड हार्ट डे का केक भी काटा गया। अमराज क़ल्ब के आलमी दिन का पैगाम है कि हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों पर अमल करते हुए मतवाज़न ग़िज़ा और वर्जिश को मामूल बनाकर बड़ी हद तक दिल के अमराज से बचा जा सकता है। हाफिज मोहम्मद अली आबिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, फैसलाबाद। नाज़रीन, खेल से जुड़ी खबरों का जिक्र करते हुए आपको बताएं कि दौरे पाकिस्तान ख़त्म करने पर इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने माफ़ी मांग ली है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड की माज़रत और पाकिस्तान के दौरे का ऐलान हमारे मौक़िफ़ की बड़ी तायद है। समाजी राब्तों की वेबसाइट पर अपने पैगाम में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि क्रिकेट के खिलाड़ियों, सफारतकारों और इंटरनेशनल मीडिया और उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस मामले पर पाकिस्तान का साथ दिया और पाकिस्तान के क्रिकेट के खिलाफ एक और साजिश को नाकाम बनाया। इसी पर बात करेंगे ज़ीशान कयूम, हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ीशान, इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड की जानिब से माजरत आना, इतना ज़्यादा दबाव था उनके ऊपर और खैर एक झूठ और एक तरह से साजिश भी नाकाम हुई और पूरी दुनिया ने देख लिया कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी को इशू बनाकर जो पुल आउट किया इंग्लैंड ने, उससे पहले न्यूजीलैंड ने, ऐसा कोई इशू नहीं था और खिलाड़ियों ने तो कंसर्न ही शो नहीं किया था।
جی بالکل رضوان، ایک اس موقع پر اب انگلش کرکٹ بورڈ جو ہے وہ مجبور ہو گیا ہے کہ وہ ایسی سٹیٹمنٹ جاری کرے. وہ ہمارے فینز اور ہمارے کرکٹ کے جتنے بھی مداح ہیں اور پوری دنیا میں جتنے بھی مداح ہیں ان سب کو انہوں نے بہت مایوس کیا تھا جب انہوں نے جو ہے اپنا دورہ منسوخ کرنے کا اعلان کیا. اور اب پوری دنیا میں اس چیز کی جو ہے مذمت کی گئی تھی. کہیں پہ بھی انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے اور نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کے جو یہ فیصلے تھے ان کی حمایت نہیں کی گئی تھی. جب کرکٹرز کی جانب سے، پھر سابق کرکٹرز کی جانب سے، اس کے بعد جتنے بھی تجزیہ کار ہیں، ان ساروں نے جو ہے وہ انگلینڈ کرکٹ بورڈ کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا تھا کہ ایسا بھی ان کو بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا. پاکستان نے انگلینڈ کو مشکلات سے نکالا تھا. جب گزشتہ سال ہماری ٹیم جو ہے وہ انگلینڈ گئی تھی تو انگلش کرکٹ بورڈ بہت زیادہ مشکلات کا شکار تھا، نہ صرف مالی طور پہ بلکہ کرونا کی وجہ سے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم دیوالیہ ہو جائیں گے، تو ہم نے ان کی مدد کی تھی. اب جا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پلیئرز جو تھے ان کی ذہنی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے. کیا ہمارے پلیئرز کی ذہنی صحت نہیں تھی اس وقت؟ کیا ہمارے پلیئرز جو تھے وہ انسان نہیں تھے؟ تو یہ بڑی غلط بات تھی اور اس چیز کو اب دباؤ کے بعد ان کو وہ اس چیز پہ مجبور ہوئے ہیں کہ وہ معذرت کریں. اور ان کا کہنا ہے کہ جو ای سی بی کا بورڈ تھا اس نے یہ فیصلہ کیا تھا اور ہم نے کھلاڑیوں سے جو ہے وہ مشاورت نہیں کی تھی. کھلاڑیوں سے مشاورت تب کرتے جب ہم نے جانے کا فیصلہ کرنا تھا. تو یہ بھی ان کی ایک بڑی عجیب و غریب سٹیٹمنٹ ہے کہ آپ پلیئر سے نہ پوچھے بغیر جو ہے ایک ٹور جو ہے وہ کینسل کر دیں. اور اب اگلے سال انگلش کرکٹ ٹیم جو ہے اس نے پاکستان کا دورہ کرنا ہے اور جو ایئن واٹمور ہیں ای سی بی کے چیئرمین، ان کا کہنا ہے کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ اب ہم جو ہے اگلے سال پاکستان کا جو ہے وہ دورہ کریں. اچھا ذیشان، سی ای او پی سی بی وسیم خان مستعفی ہو گئے ہیں، اس کی کوئی ریزن سامنے آئی ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیوں لیا اور یہ جو ان کے مستعفی ہونے کا فیصلہ تھا اس سے پی سی بی کیا افیکٹ ہوگا؟ کوئی اثرات مرتب ہوں گے ان کے جانے سے؟ دیکھیں، جب اس سے پہلے سابق چیئرمین تھے تو وہ آئے تھے پاکستان کرکٹ بورڈ میں 2018 میں، تو انہوں نے پھر وسیم خان کو ایز اے ایم ڈی پہلے لے کر آئے. تو 2019 کے فروری میں وسیم خان نے ایز اے مینیجنگ ڈائریکٹر جو ہے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں انٹری دی اور اپنی ذمہ داریاں سنبھالی اور بعد میں ان کی پوسٹ چینج کر کے چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ اس کو کنورٹ کر دیا گیا. وسیم خان جو تھے ان پر تنقید بھی کافی زیادہ ہو رہی تھی کہ ایک وہ برٹش نیشن ہیں اور نیشنل ہیں اور وہ پاکستان میں آ کے کام کر رہے ہیں اور یہاں کے کرکٹرز جو ہیں ان کو موقع نہیں دیا گیا بلکہ ایک باہر سے بندہ لا کر جو ہے اس کو بورڈ میں بٹھا دیا گیا، جو کہ ہمارے سابق کرکٹرز کے ساتھ زیادتی تھی، ایسا کہا جا رہا تھا سابق کرکٹرز کی جانب سے. تو اب ان کے دور میں کچھ ایکسپیریمنٹس بھی ہوئے جو کہ فلاپ ہوئے، سچی جو بات ہے، اور کچھ انہوں نے ایسے فیصلے بھی کیے جس سے جو ہے وہ نہ صرف موجودہ کرکٹرز بلکہ سابق کرکٹرز بھی جو تھے وہ خوش نہیں تھے. بہرحال ان کے دور میں کرکٹ جو ہے وہ مزید انٹرنیشنل ٹیمیں پاکستان آئیں اور ایم سی سی کی ٹیم بھی پاکستان آئی تھی کیونکہ وسیم خان اس سے پہلے لیسٹر شائر کے جو تھے وہ چیف ایگزیکٹو تھے. تو چلیے گڈ لک کہتے ہیں وسیم خان کو بھی، اور ان کی جانے کے بعد پاکستان کرکٹ بورڈ انشاءاللہ پاکستان کرکٹ ایسے ہی فروغ پاتی رہے گی. ذیشان، نیشنل T20 کہاں تک پہنچا ہے؟ دیکھیں، نیشنل T20 جو ہے وہ اپنے پوری آب و تاب کے ساتھ پنڈی اسٹیڈیم میں جاری ہے اور ابھی میچ ختم ہوا ہے سندھ اور بلوچستان کا، اور سندھ کی ٹیم نے جو ہے وہ 77 رن سے کامیابی حاصل کی ہے اور پوائنٹس ٹیبل پر بھی جو ہے وہ سندھ کی ٹیم اس وقت سر فہرست ہے. 6 پوائنٹس لے چکی ہے سندھ کی ٹیم 3 میچ کھیل کے. سینٹرل پنجاب کی ٹیم اس وقت 4 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ خیبر پختونخوا کی ٹیم جو ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے. ناردرن جو ہے وہ چوتھے، بلوچستان 5ویں اور ابھی تک کوئی میچ نہیں جیت سکی سدرن پنجاب کی ٹیم، وہ سب سے آخری نمبر پر ہے. تو میرے خیال میں سدرن پنجاب اور بلوچستان کو اس وقت محنت کرنی پڑے گی تاکہ وہ سیمی فائنل میں جو ہے اپنی جگہ بنا سکیں. بہت شکریہ ذیشان، آپ نے تفصیلاً سارے ایسپیکٹ سے ہمیں آگاہ کیا. موسم کے حوالے سے بھی کچھ اپڈیٹس شامل کر لیں جاتے جاتے. ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر بالائی اور وسطی علاقوں میں موسم خشک رہے گا. سندھ، جنوبی پنجاب، جنوبی بلوچستان، کشمیر اور اس سے ملحقہ علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے. اور موسم کی اس خبر کے ساتھ ہی کیبنٹ آور کا وقت مکمل ہوا. رضوان علی احمد، سلما کوثر اور نیوز آور کی ٹیم کو اجازت دیجیے. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ.